اور گھر میں جو ہے حضور انور عید اللہ تعالیٰ نصر عزیز تھوڑی دیر تشریف فرما رہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج ہم یہاں وائبلنگن کے شہر میں آئے ہوئے ہیں جو کہ جلسہ گاہ سے اتنا دور نہیں ہے, اور یہاں پہ آج ان شاء اللہ تعالیٰ مسجد ناصر کا افتتاح ہوگا. اور مسجد کافی سینٹرل ہے اور ٹرین اسٹیشن بھی قریب ہے, اور یہاں نظر آ رہا ہے کہ اکثر جو دوست ہیں وہ یہاں آہستہ آہستہ اکٹھے ہو رہے ہیں. چھوٹے چھوٹے بچے جو ہیں, جو ترانے ہیں, نظمیں ہیں, ان کی بھی آواز آ رہی ہے. نظر آئی ہے زیبائی ملاقاتوں کے دن میں, ملاقاتوں کے دن میں نبوں پر ہے بنتے رنگ میں بزم آرائی طلوع صبح روشن کی نظر آئی ہے زیبائی, نظر آئی ہے زیبائی بشارت دی نئی رت نے ہوئے جذبوں کی پیرائی. بہت اچھا, اللہ کا بہت بڑا فضل ہے کہ خدا تعالیٰ نے ہمیں یہ توفیق دی ہے حضور انور عید اللہ تعالیٰ بن نصر عزیز کا استقبال کرنے کی. یہ ایک ایسی چیز ہے جو ہر ایک احمدی کی خواہش ہوتی ہے کہ حضور لوکل جماعت میں, لوکل مسجد میں تشریف لائے, اور گھر میں جو ہے حضور انور عید اللہ تعالیٰ بن نصر عزیز تھوڑی دیر تشریف فرما رہے. پھر اسی طرح خاکسا کی 2 سال کی بیٹی ہے, حضور انور نے اس کو پیار دیا. پھر گھر میں وائف نے کھیر تیار کی تھی, وہ حضور نے تناول فرمائی. اور اسی طرح پورا مکان جو ہے دیکھا, ہر ایک کمرے کے بارے میں کچھ نہ کچھ بتایا کہا, اور یہ ساری چیزیں ہیں کہ اس ٹائم مجھے بتانا مشکل لگ رہا ہے کہ یہ امید سے یعنی بڑھ کر ہے, خدا تعالیٰ کا فضل ہے. اور یہ جو چیزیں ایسی ہیں کہ پوری زندگی انسان یاد رکھے گا. بالکل, تھوڑی دیر پہلے ہی مسجد ناصر کا افتتاح ہوا ہے, اور حضور اقدس عید اللہ تعالیٰ بن نصر العزیز جو مین ہال ہے جہاں پہ افتتاح کی تقریب منعقد ہوگی وہاں تشریف لے گئے ہیں. طلوع صبح روشن کی نظر آئی ہے زیبائی, نظر آئی ہے زیبائی خلافت کی کرامت ہے ہوئے دشمن کی پس پائی, خلافت کی کرامت ہے ہوئے دشمن. اسلام یہ بھی تعلیم دیتا ہے کہ ملک کی محبت جو ہے تمہارے ایمان کا حصہ ہے, بس اس لحاظ سے بھی ہمارا فرض بنتا ہے کہ نہ صرف ملکی قانون کی پابندی کریں بلکہ حکام کی بھی پابندی کریں, حکومت کے بھی ساتھ بھی مکمل تعاون کریں. اور یہی چیز ہے جو فسادات کو روک سکتی ہے, جو آپس میں محبت اور بھائی چارے کی فضا پیدا کر سکتی ہے, جو امن قائم کر سکتی ہے. اگر یہ نہیں تو کسی طرح بھی امن قائم نہیں ہو سکتا. Viel mehr hat mich beeindruckt, was er gesagt hat in seiner Rede. Und ich habe auch auf meinen Karteikarten, die ich dabei hatte für meine Rede, habe ich mir tatsächlich auch so den einen oder anderen Satz aufgeschrieben, weil ich ihn sehr, sehr gut fand und auch sehr wichtig fand. Es war sehr, sehr besonders, würde ich sagen. Ich habe noch nie jemanden kennenlernen dürfen und in demselben Raum wie er stehen dürfen. Also fand ich das sehr beeindruckend. Also natürlich hat man zunächst mal großen Respekt, aber wenn man ihm dann begegnet, er ist eine ganz warmherzige Persönlichkeit, und dieses Besondere mit der spirituellen Ausstrahlung einerseits und dem schönen menschlichen Miteinander andererseits, das macht es dann so eine Begegnung zu was Besonderem. Eine besondere Persönlichkeit, sehr klar in der Aussage, sehr charismatisch. زمین سے بات اٹھی تو فلک پر جا کے لہرائی, زمین سے بات اٹھی تو فلک پر. خطاب اور دوپہر کے کھانے کے بعد پیارے حضور عید اللہ تعالیٰ بن نصر العزیز عوام کے رستے سے واپس گاڑی کی طرف تشریف لے گئے. یہ نظارہ عوام و ناس کے لیے ایک حیرت انگیز نظارہ تھا. ابھی آپ نے دیکھا ہے کہ حضور اقدس عید اللہ تعالیٰ بن نصر العزیز کی جو بابرکت صحبت ہے اس کا غیر جماعت مہمانوں پر کیا اثر ہوا. حضور اقدس عید اللہ تعالیٰ بن نصر العزیز اب روانہ ہو چکے ہیں, اور یہاں پہ بھی جو مہمان ہیں اسی طرح جو
جماعت کے ممبران ہیں وہ بھی اپنے اپنے گھروں کی طرف جا رہے ہیں اور باقی جو معلومات ہیں وہ انشاء اللہ تعالیٰ کل آپ کے ساتھ شیئر کی جائیں گی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. فی امان اللہ.